الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے، جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں، رحمتیں، برکتیں نازل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا، برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے متعلق عام طور پہ بتایا کرتے تھے، فرمایا کرتے تھے: انا اعلمکم باللہ واخشاکم لہ، کہ تم تمام کے مقابلے سب سے زیادہ اللہ کو جاننے والا میں ہوں، اور تم تمام کے مقابلے سب سے زیادہ تقوی اور خشیت اور اللہ سے ڈرنے والا میں ہوں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان کہ اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والا میں اور اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا میں، علم اور خشیت، اللہ کی معرفت اور اللہ کا ڈر، ان دونوں کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس ایک جملے میں جمع کر دیا، جو اس بات کی دلیل ہے کہ جو اللہ کو حقیقی معنوں میں جتنا جانے، جتنا پہچانے،
وہ اللہ سے اتنا ہی زیادہ ڈرنے والا، اللہ کا تقویٰ اپنے دل میں رکھنے والا ہوا کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا انما یخشى اللہ من عباده العلماء، کہ در حقیقت علم رکھنے والے علماء جن کو اللہ کا علم ہو، اللہ کے اسماء و صفات کو جانتے ہوں، اللہ کی تدبیر کا پتہ ہو، اللہ کے فیصلوں کو سمجھتے ہوں، حقیقت میں ایسے ہی لوگ اپنے دلوں میں اللہ کی خشیت، اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف پالتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالی کی معرفت، اللہ کے اسماء و صفات کو جاننا، اس کو سمجھنا اور اس کو اپنی عملی زندگی میں لانا، یاد رکھے، یہ انسان کی کامیابی کی ضمانت اور اس کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرنے، اللہ کا تقویٰ پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ جو اللہ کے اسماء و صفات کو جتنا زیادہ جانے، وہ اللہ سے اتنا ہی قریب سے قریب ترین ہوتے جاتا ہے، وہ اللہ کی اتنی ہی زیادہ عبادت کرتا ہے، وہ اللہ کا اتنا ہی مطیع و فرما بردار بندہ بنتا ہے۔ اور جس کے دل میں اللہ کا علم کم ہو، اللہ کو نہ جانے، اللہ کے اسماء و صفات کا جس کو نہ پتا ہو، وہ اللہ سے اتنا ہی دور، اللہ سے اتنا ہی بیزار اور اللہ سے اتنا ہی مایوس اور اللہ کا اتنا ہی نافرمان بندہ بننے جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اسی لیے قرآن مجید کی مختلف آیتیں، نبی کریم علیہ السلام کے مختلف احکامات ہمیں یہی بتاتے ہیں، یہی سکھاتے ہیں کہ ہمیں اللہ کی کتاب کو پڑھنا چاہیے، اللہ کو پہچاننا چاہیے، اللہ کے اسماء و صفات کو جاننا چاہیے، اس کے معنی و مطالب کو سمجھنا چاہیے اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنے اور ناموں کے مطابق اللہ کو پکارنے اور اللہ سے مانگنے کی اللہ سے ہمیں توفیق طلب کرنی چاہیے۔ جب تک یہ سلسلہ جاری رہے گا، اللہ تعالی بندے کو صراط مستقیم پر، راہ راست پر جمائے رکھتے ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ کے بے شمار نام ہیں، جیسا کہ عوام میں مشہور ہے، اللہ کے 99 نام ہیں، یقیناً اللہ کے 99 نام ہیں جو اللہ نے خاص طور پر تیار کر رکھے ہیں کہ بندہ اگر اس کا احاطہ کر لے، بندہ اس کو اچھے سے جان لے، اس کے مطابق عمل کر لے، اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرے، ان ناموں سے اللہ کو پکارے، تو اللہ تعالیٰ اسے جنتوں کا مستحق بنا دیتے ہیں۔ وہیں پر اللہ تعالیٰ کے 99 سے بڑھ کر کے بے شمار نام ہیں کہ جن کی گنتی کوئی بندہ نہیں کر سکتا، جن کی گنتی اللہ تعالیٰ نے نہیں بتائی، بے شمار نام اللہ نے اپنے رکھے ہیں۔ ان ناموں کو پہچاننا، ان ناموں کے معنی و مطالب کو سمجھنا، ان ناموں کے مطابق اللہ تعالیٰ سے مانگنا، جیسے اللہ رحمان ہے اللہ سے رحم طلب کیا جائے، اللہ رحیم ہے اللہ سے رحمتیں مانگی جائیں، اللہ قہار ہے غالب ہے اللہ تعالیٰ سے غلبہ مانگا جائے، اللہ سے مدد مانگی جائے، اللہ کے جیسے نام ہو ویسے اللہ تعالیٰ سے بندہ مانگتا رہے، طلب کرتا رہے، یہ حقیقی معنوں میں اللہ کے ناموں پر ایمان کا فائدہ ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کے انہی ناموں میں سے ایک نام جس کے تعلق سے میں آج آپ کے سامنے تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، وہ اللہ کا نام جبار، جس کا ذکر قرآن مجید میں اللہ تعالی نے سورۃ الحشر کے اخیر آیت سے پہلے والی آیت میں کیا ہے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، کہ وہی اللہ ہے جس کے علاوہ حقیقت میں عبادت کے لائق کوئی اور ذات نہیں ہے، الملک، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزیز، الجبار، المتکبر۔ یہ مختلف نام اللہ تعالی نے گنائے، ان ناموں میں اللہ تعالی نے یہ نام بھی ذکر کیا کہ اللہ تعالی جبار ہے، اللہ تعالی جبار ہے۔ معزز حاضرین، قرآن و حدیث پہ اگر ہم نظر ڈالیں،
جبار کے جو معنی پیش کیے گئے ہیں ان معنی پر ہم ذرا غور کریں تو جبار کے تین مختلف معنی نکلتے ہیں، جبار کے تین مختلف معنی نکلتے ہیں۔ ایک جبر العلو، کہ اللہ تعالیٰ سب سے بلند ہے، وہ جبار ہے، سب سے اونچا ہے، سب سے بلند ہے، اس سے اوپر اور کوئی ذات نہیں ہے، اس سے اوپر اور کوئی ذات نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے ناموں میں ایک نام العلی کا ذکر کیا کہ وہ علی ہے، وہ العلی العظیم، اور اللہ نے اپنے ناموں میں ایک نام ذکر کیا کہ وہ اعلیٰ ہے، سبح اسم ربک الاعلیٰ۔ جبر العلو اللہ تعالیٰ کو حاصل ہے، سب سے اونچا، سب سے بلند، کہ اس سے اونچا کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ اور جبار کا دوسرا معنی جبر القوہ، کہ اتنا طاقتور ہے کہ اس کی کوئی برابری نہیں کر سکتا، اس کی کوئی مثال پیش نہیں کر سکتا، اس سے کوئی اونچا نہیں ہو سکتا، کوئی اس کے قریب تک نہیں بھٹک سکتا۔ اسی لیے اللہ نے اپنے ناموں میں ایک نام رکھا القاہر، القاہر، کہ لوگوں کو اپنے قہر میں، پوری مخلوقات کو اپنے غلبے میں، اپنے قوت میں، اپنے قبضے میں رکھنے والا۔ الغالب، جو تمام پر غالب ہے، جو تمام کو اپنے قبضے قدرت میں رکھتا ہے۔ اور فعال لما یرید، وہ ہے جو چاہتا ہے کرتا ہے، لا مانع لما آتا ولا معطی لما منع، اگر دے تو کوئی روک نہیں سکتا، اگر روک لے تو کوئی کسی کو دے نہیں سکتا۔ یجیر من لا یجار علیہ، یہ وہ ہے کہ جو پناہ دے تو اس کی پناہ کو کوئی توڑ نہیں سکتا۔ تو جبار کا دوسرا معنی جبر القوہ، کہ اپنی قوت میں، اپنی طاقت میں، اپنے قبضے میں وہ سب سے بلند ہے، اس جیسی کوئی اور ذات نہیں ہے۔ اور تیسرا معنی جبر الرحمہ، جبر الرحمہ، یعنی اللہ تعالی اتنا رحم کرنے والا، اپنے بندوں کے ساتھ اتنا بہتر معاملہ کرنے والا ہے کہ ٹوٹے دلوں کو سہارا دینے والا، فقیروں کو پناہ دینے والا، مصیبت زدہ کی مصیبتوں کو دور کرنے والا، آفت میں مبتلا لوگوں کی آفتوں کو دور کرنے والا، تکلیف میں رہنے والوں کی تکلیفوں کو ہٹانے والا، رنجیدہ دلوں کے رنج کو کم کرنے والا۔ غرض یہ کہ ہر کوئی جو کسی بھی قسم کی پریشانی میں ہو، اس کی پریشانی کو دور کرنے والا اپنی رحمت سے، اپنے رحم سے۔ جبر الرحمہ اس کے پاس ہے، جبر الرحمہ ایک معنی ہے۔ یہ تین مختلف معنی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے اس نام الجبار میں رکھے ہیں، جبر العلو کہ اس سے اونچا کوئی اور نہیں ہے، جبر القوہ اس سے طاقتور کوئی اور نہیں ہے، جبر الرحمہ لوگوں کو ان کی تکلیفوں میں، مصیبتوں میں ساتھ دینے والا، تکلیفوں کو دور کرنے والا، ان کے زخموں پر مرہم رکھنے والا، ان کی تکلیفوں کو ان سے، ان کو نجات دلانے والا، اللہ کے علاوہ کوئی اور ذات نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، بندوں کو اپنی مصیبتوں میں، اپنی تکلیفوں میں اللہ سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ سے بندہ کبھی کسی حالت میں مایوس نہ ہو۔ مصیبتوں کے اگرچہ پہاڑ ٹوٹ جائیں، قریبی سے قریبی شخص بھی کیوں نہ دور ہو جائے، جن پر اعتماد کیا ہو وہی لوگ دھوکہ کیوں نہ دے دیں، غرض یہ کہ دنیا کی بڑی سے بڑی مشکل کیوں نہ آ جائے، بڑی سے بڑی مصیبت کیوں نہ نازل ہو جائے، اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے، وہ جبار ہے، وہ جبار ہے، جو بھی تکلیف ہو اس کو دور کرنے والا، جو زخم ہو جائے اس کو مندمل کرنے والا، جو کمی ہو جائے اس کو پورا کرنے والا۔ اس پر جتنا مکمل یقین ہو، جتنا مکمل ایمان ہو، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرتے ہیں۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک حدیث قدسی میں فرماتے ہیں، انا عند حسن ظن عبدی بی، انا عند ظن عبدی بی، کہ جیسا بندہ میرے ساتھ گمان کرے میں اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرتا ہوں، جیسا بندہ میرے ساتھ گمان کرے میں اسی طریقے سے اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں۔ اب جو بندہ مایوسی کا اظہار کرے، جو بندہ اللہ کی رحمت سے مایوسی کا اظہار کرے، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتے ہیں۔ اس کے مقابلے مصیبتوں میں بندہ اللہ کو پکارے، اللہ کے قریب ہو، تکلیفوں میں اللہ سے امید رکھے، اللہ تعالیٰ اس کی عین امید کے مطابق، اللہ تعالیٰ اس کی مصیبت میں اس کو کام آتے ہیں، اس کی تکلیف سے اسے نجات دلاتے ہیں۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائیں ہمیں سکھائیں، ان دعاؤں میں ایک دعا دو سجدوں کے درمیان جو پڑھی جاتی ہے، اللہم اغفر لی وارحمنی واجبرنی واہدنی وعافنی وارزقنی، کہ اے اللہ تو میری مغفرت فرما،
مجھ پر رحم فرما، واجبرنی، اور جہاں جہاں کمی میرے اندر ہو، جہاں جہاں تکلیف سے میں مبتلا رہوں، اے اللہ ان تمام کو تو مکمل فرما، ان کمیوں کو مکمل فرما، ان نقصوں سے مجھے خالی فرما، اور جہاں میں تکلیف میں ہوں ان تکلیفوں سے مجھے نجات دلا، واجبرنی۔ یہ دعا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دو سجدوں کے درمیان خاص طور پر کیا کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں، اپنی مصیبتوں میں اللہ کو بندہ جتنی امید اور جتنی قرب سے پکارے، اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ اس کی سنتے ہیں، اس کی مصیبتوں کو دور کرتے ہیں، اس کی تکلیفوں میں کام آتے ہیں، اس کی کمیوں کو پورا کرتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کی بے شمار مثالیں پیش کی ہیں۔ اگر جو آدمی قرآن مجید کی تلاوت کرے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان کی سیرت کو پڑھ لے، انبیاء کی سیرت کو جان لے، بے شمار ایسے واقعات ملیں گے کہ جب کوئی مصیبت آئی، کوئی آزمائش آئی، بندے نے صبر سے کام لیا، ایمان کا اظہار کیا، صبر سے اس نے کام لیا، بے صبری کا اظہار نہ کیا، اللہ کی تقدیر سے راضی رہا، ڈٹ کر کے مقابلہ کیا، اللہ تعالیٰ نے فوری اس کا جبر خاطر کیا ہے، اللہ نے فوری اس کے دل کو تسلی دی ہے، اللہ نے فوری اس کے دل و دماغ کو سکون پہنچایا ہے، اور اللہ نے اس کا بہترین بدلہ اسے اسی دنیا میں اور آخرت میں دینے کا بھی وعدہ کیا ہے۔ معزز حاضرین، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال لیں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال لیں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے والد بتگر، بت بنانے والے، بت بیچنے والے، بتوں کی پرستش کو لوگوں میں عام کرنے والے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت دی، یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا۔ سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنے والد سے بڑا ہی پیارا خطاب نقل کیا ہے، تلاوت کرنے قابل ہے، سمجھنے قابل ہے، کہ اے میرے ابا جان، اے میرے ابا جان، کتنے شفقت سے، کتنے پیار سے، کتنے ادب سے، کتنے احترام سے ایک بیٹا اپنے باپ کو دعوت دیتا ہے، توحید کی طرف دعوت، شرک سے بچنے کی تلقین، اور شرک کی حقیقت کو واضح کرتے جا رہا ہے، جس کے مقابلے میں باپ کہتا ہے لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، اے بیٹے اس بات کو ختم کر دے، یہ دعوت مجھے نہ دے، اگر تو یہی کہتا رہے گا میں تجھے پتھروں سے مار مار کے سنگسار کر دوں گا، لارجمنک۔ باپ کی طرف سے اتنا سخت جواب جب بیٹے کو ملا، باپ سے ابراہیم نے امید نہ ہاری، باپ کے لیے مغفرت کی دعا مانگنی چاہی، اللہ تعالیٰ نے بیٹے کو روک دیا۔ وما كان استغفار ابراہیم لابیہ الا عن موعدۃ وعدہا ایاہ، کہ ابراہیم نے کہا تھا کہ میں اپنے باپ کے لیے مغفرت کی دعا کروں گا، اللہ نے اس کو ان سے روک دیا، کہا کہ باپ کے حق میں مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے۔ دل کو بڑی تکلیف ہوئی، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت میں، آپ کی آل اولاد میں نبیوں کو بھر دیا، بے شمار انبیاء آپ کی اولاد سے نکالے، بے شمار انبیاء آپ کی اولاد سے نکالے، جو ایک اللہ کی طرف بلانے والے، دعوت دینے والے، اور آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له اسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا، کہ جب ابراہیم نے اپنے باپ کو، ان کی قوم کے لوگوں کو چھوڑ کر کے عزرت اختیار کر لی، ان سے جدا ہو گئے، دور ہو گئے، ہم نے ان کو اسحاق عطا کیا، ہم نے ان کو یعقوب دیا، ہم نے دونوں کو نبی بنایا، ہم نے دونوں کو نبی بنایا۔ اور فرمایا ایک اور جگہ وجعلنا فی ذریته النبوت والکتاب، ابراہیم کی اولاد میں ہم نے نبوت ڈال دی، ہم نے ابراہیم کی اولاد میں نبوت کو رکھ دیا، اللہ نے کتابیں ان نبیوں پر نازل فرمائی۔ معزز حاضرین، جب بندہ صبر سے کام لے، اس کے دل کو ٹھیس پہنچے، تکلیف پہنچے، صبر سے کام لے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کا سامان ایسا کرتے ہیں، اس کے درد کا ایسا سامان بناتے ہیں، اس کے درد پر ایسا مرہم رکھتے ہیں کہ اگر بندہ صبر سے کام لے تو اس کی دل کو ٹھنڈک پہنچتی ہے، آنکھوں کو بڑا سکون اللہ تعالیٰ پہنچاتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال لیں، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال لیں، ان کے بھائیوں نے ان سے کیا سلوک کیا،
ان کے بھائیوں نے ان کے ساتھ کیسا سوتیلا ان کے ساتھ معاملہ کیا، ان کو قتل کرنے کی سازش کی، جنگل میں ایک کنویں میں ڈال دیا۔ جب یہ ڈال رہے تھے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَأَجْمَعُوا أَن يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ۔ جب سب بھائی مل کر کے یوسف کو لے کر کے گئے اور سب نے پلان کر لیا کہ لے جا کر کے کنویں میں ڈال دیں گے، اور وہ کنویں میں ڈال رہے تھے، اسی وقت ہم نے ان کو وحی کی، یوسف کو ہم نے یوسف کے دماغ میں دل میں بات ڈالی، ہم نے پیغام ان کو دیا کہ اب سے اگرچہ کہ اب تم پہ ظلم ہو رہا ہے، اگرچہ کہ یہ تمہارے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں، ان قریب ایک ایسا وقت آئے گا کہ تم خود اس خبر کو انہیں سناؤ گے کہ تم نے میرے ساتھ معاملہ کیا اور اللہ نے مجھ پر رحم کیا، اللہ نے مجھے نجات دلی، اور ہوا ایسے کہ اللہ تعالیٰ نے معاملہ پلٹ دیا اور وہی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جو کل کے دن کنویں میں تھے آج بادشاہ کے درجے پر فائز ہیں، اور ان کے بھائی لوگ جنہوں نے ان کو کنویں میں ڈالا تھا اور وہ بالکل عاجز اور خاکسار ہو کر کے ان کے دربار میں حاضر ہیں۔ معزز حاضرین، وہ جبار ہے، وہ جبار ہے کہ بندہ اگر صبر سے کام لے، ایمان سے کام لے، تقدیر پر رضامندی کا اظہار کرے، اللہ کے احکامات کو نہ چھوڑے، تو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ اس کی بہترین بدلے دیتا ہے۔ اور معزز حاضرین، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال تو بڑی بہترین مثال ہے، جنہوں نے بیماری میں کئی سال گزارے، جن کی بیماری اتنی خطرناک تھی کہ قریبی لوگ سب اس کا ساتھ چھوڑ دیے، کوئی ان کے قریب نہ رہا، لیکن ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے صبر سے دن گزارے، صبر سے دن گزارے ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کو آواز دی انی مسنی الضر، کہ اللہ مجھے تکلیف پہنچی ہے، مجھے بیماری لگ گئی ہے، وانت ارحم الراحمین، تو سب سے بہتر رحم کرنے والا ہے۔ جب اللہ کو آواز دی، صبر کیا، اللہ سے امید نہ ہاری، اللہ سے مانگتے رہے، اللہ سے لو لگائے رہے، اللہ پر امید بنائے رہے، فاستجبنا له فکشفنا ما به من ضر، تو ہم نے ایک دن آیا ایوب کی دعا ہم نے سن لی، ان کی تمام مصیبتیں، تکلیفیں، بیماریاں ہم نے ان سے ہٹا دیں، وآتیناہ اہلہ ومثلہم معہم رحمتا من عندنا، ہم نے ان کی ذریت کو ان کو لوٹا دیا، ہم نے ان کی بیویوں کو لوٹا دیا، ہم نے ان کو اعلی اولاد عطا کر دیا، رحمتا من عندنا، یہ ہماری طرف سے رحمت تھی ایوب علیہ الصلوۃ والسلام پر، وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ، اور تمام عبادت گزاروں کے لیے ایک بڑی نصیحت اس میں ہے کہ بندہ جب تک اللہ پر امید لگائے رکھے، اللہ کے اس نام جبار پر ایمان رکھے، اللہ پر یقین رکھے کہ وہ مصیبتوں کو دور کرنے والا، تکلیفوں میں ساتھ دینے والا، تکلیفوں کو ہٹانے والا ہے، تو اللہ تعالیٰ یقیناً دلوں پر آنے والے رنج و غم کو، پہنچنے والی تکلیفوں کو یقیناً دور کرے گا، معاملات کو پلٹائے گا، معاملات کو الٹا کرے گا، اور اس کے حق میں کرے گا جو کل تک اس کے خلاف تھے آج اس کے دوست بن جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، اس نام پر ہمیں ایمان رکھنے کی ضرورت ہے، اور اپنی مصیبتوں میں، اپنی تکلیفوں میں اللہ حفاظت کرے، ہمیں اللہ پر یقین و ایمان رکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ پر مکمل عقیدہ رکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ اگر چاہے تو کوئی ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور وہ اگر نقصان لکھ دے تو کوئی ہمیں نفع نہیں پہنچا سکتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نام عظیم نام الجبار کو ہمیں سمجھنے اور اس پر مکمل ہمیں ایمان رکھنے، اور اس کے ذریعے اللہ کو ہمیں مانگنے، اللہ سے ہمیں مانگنے اور اس سے طلب کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، قرآن کی تلاوت کریں، قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں، قرآن کے معنی و مطالب پر غور کرنے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ نے اس میں بڑی عبرتیں، بڑی نصیحتیں رکھی ہیں۔ اسی نام الجبار کو لے کر کے آپ دیکھیں
کہ جب بندے کے دل کو تکلیف پہنچے کہ کسی نے کچھ کہہ دیا، کسی نے کسی کے احسانوں کو جھٹلا دیا، کسی نے کسی کے ساتھ برا معاملہ کیا، کسی نے کسی کے ساتھ بدسلوکی کر دی، یاد رکھیں جب اللہ پر مکمل یقین ہو، اللہ کے لیے کیے جانے والے کام ہو اور اللہ تعالیٰ کی خاطر بندہ کرنے والا ہو، اللہ کی شریعت کو مضبوطی سے تھامے رکھے ہوا ہو، کسی کی تکلیف اس کے معاملے کو ختم نہیں کرے گی، اس کی خدمات کو ختم نہیں کرے گی، اس کے یقین کو نہیں ہلائے گی، اس کے ایمان کو کم نہیں کرے گی، بلکہ وہ اللہ پر مزید یقین اور ایمان میں بڑھتا جاتا ہے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید کی تلاوت اگر کریں تو صرف ایک بندے کی خاطر، ایک بندے کے دل کو رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پوری ایک سورت نازل کر دی۔ عبس و تولی ان جاءہ الاعمی، اس کی شان نزول کو ہو سکتا آپ جانتے ہوں کہ نبی کریم علیہ السلام کفار قریش کے سرداروں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں نصیحت کر رہے ہیں، انہیں سمجھا رہے ہیں، انہیں بتا رہے ہیں کہ شاید ہو سکتا ہدایت مل جائے، شاید ہو سکتا سنبھل جائیں، سدھر جائیں۔ اتنے میں ایک نابینا صحابی عبداللہ ابن ام مکتوم آتے ہیں، آ کر کہنے لگتے ہیں، اے اللہ کے رسول، جو اللہ نے آپ پر احکام نازل کیے مجھے بتائیں، مجھے سمجھائیں، نابینا ہے، دیکھ نہیں رہے کون ساتھ ہے، کون بات کر رہا ہے، کس کے ساتھ بیٹھے ہیں، سیدھے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے نبی سے اللہ کے احکام جاننے کی مطالبہ کرنے لگے، جاننے کا سوال کرنے لگے، اللہ کے نبی کو برا لگا، اللہ کے نبی کو برا لگا، اللہ کے نبی کے پیشانی پہ بل آ گئے، آپ کا چہرہ تر شروع ہو گیا، اور یہ بات اللہ کو بری لگی، یہ بات اللہ کو بری لگی کہ ایک نابینا صحابی، ایک میرا ادنا سا بندہ دینی احکام جاننے کے لیے پہنچے اور اللہ کے نبی آپ نے اس کے آنے پر، اس کے سوال کرنے پر اپنا چہرہ ٹیڑھا کر لیا۔ اللہ نے پوری سورت نازل کر دی اللہ کے نبی کو تنبیہ کرتے ہوئے، سمجھاتے ہوئے، بتاتے ہوئے، تعلیم دیتے ہوئے کہ کس طریقے سے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے، کیسے کسی کے دل کو ٹھیس نہ پہنچے۔ اگرچہ اللہ کے نبی نے زبان سے کچھ نہیں کہا، اللہ کے نبی نے ایسی کوئی بات نہ کی، اللہ کے نبی بہتر کام میں لگے ہیں، لیکن ایک بندے کے دل کو ٹھیس پہنچی تو اللہ تعالیٰ نے اس کے جبر خاطر کے لیے، اس کو جو ٹھیس پہنچی اس کے ٹھیس کو کم کرنے کے لیے پوری سورت نازل کر دی۔ معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کی جبر خاطر ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے نام جبار کا اثر ہے کہ جب بندے کو اس کے دین کی خاطر، اس کے ایمان کی خاطر تکلیف پہنچے تو اللہ تعالیٰ دلوں کو سکون پہنچانے کا کوئی نہ کوئی ذریعہ ضرور نکال دیتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، ان کا جو واقعہ مشہور ہے کہ ان پر زنا کا الزام لگایا گیا، جس کی برات اللہ تعالیٰ نے آسمان سے نازل کی، بڑی تکلیف کے دن گزرے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاموش ہیں، آپ نے اپنی بیوی کی کھلے طور پر کوئی تائید اور کوئی مدد نہ کی، کوئی سپورٹ نہ کیا، وہ پریشان ہے اور روتے روتے اتنا تھک چکی ہیں، بیمار ہو چکی ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ روتے روتے کہیں کلیجہ نہ پھٹ جائے ان کا۔ اس صبر کے مقابلے میں حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ مجھے اللہ پر یقین تھا کہ اللہ وہی ضرور نازل کرے گا، اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کو خواب میں بتا دے گا کہ میں بری ہوں، اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی طریقے سے میری عزت کی حفاظت کر لے گا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر کے، حضرت عائشہ کہتی ہے، قرآن مجید میں سورہ نور کی 10 آیتیں نازل کر دی جو قیامت تک پڑھی جائیں گی، جو میری برات میں ہیں، مجھے گناہ سے پاک کرنے میں ہے، میری پاکی کے بیان کرنے میں ہے۔ کہتی ہے کہ میں حقیر تھی، میں اس قابل نہ تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے تعلق سے 10 آیتیں قرآن میں نازل کر دے جو قیامت تک پڑھی جائیں گی۔ اللہ نے 10 آیتیں نازل کر دی، جو اس بات کی دلیل ہے کہ جب بندے کے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے، جب بندے کے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے تو اس ٹھیس کو، اس تکلیف کو کم کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے، جو اس کی تکلیف کو کم کرے گا، اس کے دل کو سکون دے گا، اس کے دل کو پہنچی ٹھیس کو ہٹائے گا۔ اللہ پر یقین ہو، اللہ پر توکل ہو تو اللہ تعالیٰ یقیناً دلوں کو بڑا سکون پہنچانے والا ہے، زندگیوں میں بڑا سکون دینے والا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ الجبار جو نام ہے، یہ نام اپنے اندر بڑی عظمت رکھتا ہے، یہ نام اپنے اندر بڑے معنی رکھتا ہے، اس کے بڑے آثار ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے بندے کو کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔
چاہے جیسے مسائل ہوں، چاہے جیسے مشاکل ہوں، چاہے جیسے مصائب ہوں، چاہے جیسے بیماری ہو، چاہے جیسی آزمائش ہو، چاہے جیسا فقر و فاقہ کیوں نہ ہو، وہ بندہ صرف اللہ پر امید رکھے، اللہ سے مانگتا رہے، اللہ سے طلب کرتا رہے، تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کی مدد کے لیے ہے، اس کے دل کو سکون پہنچانے کے لیے ہے، اس کی زندگی کو کامیاب کرنے کے لیے ہے۔ یہ جو کچھ ہے یہ دنیا میں ہے، اللہ نے آخرت کے لیے جو رکھا ہے وہ تو بہت بڑا اجر و ثواب ہے، وہ بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں میں آنے والی مصیبتوں کو ایسا نہ بنائیں کہ وہ مصیبتیں ہمیں دین سے دور کرنے والا، ایمان سے دور کرنے والا بن جائیں، یا وہ مصیبتیں ہمیں اللہ تعالیٰ کی عبادت سے دور کرنے والی مصیبتیں بن جائیں، یا وہ آزمائشیں ہمیں اللہ تعالیٰ کے دین کی خدمت سے دور کرنے والی بن جائیں، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے اسلام الجبار پر مکمل یقین رکھیں، ایمان رکھیں، پختہ عقیدہ رکھیں کہ عجب کوئی مصیبت ہو، کوئی آفت ہو، وہی ہے جو مصیبتوں کو دور کرنے والا ہے، وہی ہے جو دلوں کی پہنچی ہوئی ٹھیس کو ختم کرنے والا ہے، وہی ہے جو بیماریوں کو دور کرنے والا، مصیبتوں سے نجات دلانے والا۔ تو معزز حاضرین، اس پر مکمل ایمان رکھیں۔ اللہ کے بہت سے نام ہیں، ہر نام کے اندر اللہ نے بہت سے معنی اور بہت سے آثار رکھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے ناموں کو جاننے، اس کو سمجھنے، اس پر غور و فکر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کے ناموں کو لے کر کے ہمیں اس سے مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس ایک اللہ پر ایمان رکھنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها، اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.